الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا ولا ضد له ولا ند له ولا شبه له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي يقول يوم القيامة يوم لا يكون أحد إلا يقول نفسي نفسي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم فعن أنس رضي الله تعالى عنه قال
إنكم لتعملون أعمالا يتقون في أعينكم إن كنا نعدها من الموبقات وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم إياك ومحقرات من الذنوب فإن لها من الله طالبا صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم رہتا ہے ان کے پاس تو اغیار کا حجوم رہتا ہے ان کے پاس تو اغیار کا حجوم عہد قدیم یاد دلاؤں تو کس طرح وہ گھر جو رنج و غم کے بغیر ان کی زد میں ہوں اس گھر میں اب چراغ جلاؤں تو کس طرح برادران اسلام تقریری ہوتی رہتی ہیں لمبی لمبی تقریریں آپ سن چکے ہیں ہم بھی سن چکے ہیں اور سنتے رہیں لیکن سب سے اہم اور مقصود اعلیٰ عمل ہے اگر انسان کے دل میں عمل کا جذبہ ہو اور اس میں عشق خدا مستور ہو اور محبت نبی علیہ السلام کا بدر اس میں موجود ہو تو ایک بات بھی انسان کی نجات کے لیے اور انسان کی زندگی سنوارنے کے لیے مختصر سی تقریر بھی انسان کو انسان بنانے کے لیے کافی ہے اور اگر دل میں جذبہ نہ ہو آخرت کا خوف نہ ہو آخرت کا یقین نہ ہو اللہ اور رسول کی محبت نہ ہو یا کم ہو تو لمبی لمبی تقریریں بھی سن لیں اس سے کوئی زیادہ فائدہ حاصل نہیں ہو سکتا دعا کریں کہ اللہ جل جلالہ ہمارے دلوں کو اپنی طرف پھیر دے اور ہمیں نیک عمل کی توفیق بخشے اور ہماری زندگی صحابہ والی زندگی بن جائے بزرگوں اور اسلاف والی زندگی بن جائے اگر اس طرح ہمارے دل بن جائے ہمارے دل میں اللہ اور رسول کی محبت ہو تو ایک مختصر سا جملہ بھی انسان کو بڑے عابد بنانے کے لیے کافی ہے ایک صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور عرض کیا یا رسول اللہ اوعظنی واعجزنی قال صل کانها آخر صلاتک وفی روایت صل کانک موتعها صحابی آتے ہیں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ مجھے نصیحت فرما کوئی وعد کی بات بتلا دیجئے مگر لمبی بات نہ ہو مختصر سی بات ہو مختصر سی بات ہو مختصر سا وعد ہو سید کونین
صلى الله عليه وسلم فرماتے ہیں اعطیت جوامع الکلم، اللہ جل جلالہ نے مجھے جامع فصاحت نصیب فرمائی ہے. حضور فرماتے ہیں میری ایک بات مختصر سی بات ہوتی ہے لیکن اس کا مضمون اور اس کا مطلب نہایت کثیر ہوتا ہے، مطلب اور مضمون معنی کے لحاظ سے نہایت وسیع ہوتا ہے. ذرا آپ خود سوچ لیں کہ آپ کے پاس کوئی آئے اور پوچھے کہ مختصر سوال ہو تو آپ کیا جواب دیں گے؟ آئیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا جواب دیتے ہیں، کس طرح وعظ فرماتے ہیں. فرماتے ہیں صلی کانہا آخر صلاتک، صلی کانہا آخر صلاتک، وفی روایت صلی کانک مودعہا. حضور فرماتے ہیں صلی کانہا آخر صلاتک، مختصر سوال مختصر سی نصیحت یہ ہے اے میرے صحابی، ہر نماز پڑھا کر اور ہر نماز پڑھتے وقت یہ خیال رکھیے میری زندگی کی آخری نماز ہے، پتہ نہیں کہ دوسری نماز تک میں زندہ ہوں گا یا موت آ جائے گی. بس اس جذبے سے نماز پڑھ کے یہ تیری زندگی کی آخری نماز ہے. جس شخص کو یہ حکم ہو جائے کہ اس وقت ظہر کی نماز تیری آخری نماز ہے، فجر سے پہلے پہلے تجھے قبر میں ڈال دیا جائے گا، دوستو ذرا اپنے ہاتھ پر نظر ڈال دے، وہ کس سوز جذبے سے، کس طرف اور گداز سے، کس آہ و بکا سے پڑے گا صبح الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين. جب وہ اس جذبے سے کہ یہ اس کی آخری نماز ہے نماز پڑھے گا، اس کی پوری توجہ اللہ کی طرف ہوگی، آخرت کی طرف ہوگی، اسے نہ بچے یاد آئیں گے، اسے نہ بیوی یاد آئے گی، نہ اسے بہنیں یاد آئے گی، اس کے پاس بہنیں بھی رہے، اس کے بعد بچے بھی شور لگاتے رہے، مگر اسے سوائے اللہ سوائے آخرت سوائے کل سرات کے اور کچھ یاد نہیں ہو. طوفان نوح لانے سے اے چشم فائدہ، طوفان نوح لانے سے اے چشم فائدہ، دو اشک بھی بہت ہیں اگر کچھ اثر کرے. اگر خوف سے اور خوب تڑپ اور سوز خدا سے چند آنسو بھی بہ جائے تو انسان کی زندگی کے لیے کافی ہے، اور غفلت سے انسان عمر بھر جو ہے کام کرتا رہے اس کا اتنا اجر ثواب نہیں مل سکتا. بزرگوں کی زندگی اس طرح گزرتی تھی، وہ تجارت بھی کرتے تھے مگر یہ خیال ہوتا تھا کہ اصل مقصد آخرت. جو شخص اس جذبے سے نماز پڑھے کہ یہ اس کی آخری نماز ہے، اندازہ کرے کہ وہ کس سوز و تڑپ سے نماز پڑھے گا. بزرگان دین کی نمازیں اس طرح ہوتی تھی، ہمارا آج کے لیے قصے اور داستانیں معلوم ہو رہی ہیں، مگر صحابہ اور بزرگوں کی نماز اس طرح ہوتی تھی. صدیق اکبر کے بارے میں آتا ہے کان اذا صلی یرا عمودا فیجلس ویات الطیر ویجسم علیه وهو لا یشعر. فرماتے ہیں روایت میں کہ جب صدیق اکبر نماز کی نیت باندھ لیتے گھر میں یا کسی اور مقام پر نوافل کی، تو یوں نماز کی طرح متوجہ ہوتے کو کیا تمام دنیا سے کٹ گئے ہیں اور ستون نظر آتے تھے، پرندے آتے اور اس پر بیٹھ جاتے تھے، اس کو خیال کرتے تھے کہ یہ درخت ہے یا درخت کا تنا ہے. صحابہ کی نماز یوں ہوتی تھی. آج ہم نمازوں سے غافل ہیں، دین سے غافل ہیں. عبداللہ ابن زبیر جو عظیم صحابی ہیں اور حرمین کے اور یمن کے کوفہ بصرہ عراق کے خلیفہ تھے، مسلمانوں کے سربراہ تھے،
بعد میں حجاج نے انہیں قتل کر دیا. اب بھی اس وقت بھی اس کا سر مکہ مکرمہ میں بیت المعلات جنت المعلات میں مدفون. سر الگ ہے, جثہ الگ ہے. یہ مسلمان کے سربراہ اور خلیفہ تھے جسے ہر قسم کی قوت حاصل تھی, حرمین کے خلیفہ تھے, مگر نماز کس طرح پڑھتے تھے. ایک شخص کہہ رہا ہے کہ مکہ مکرمہ میں بیت اللہ کے سامنے عبداللہ ابن زبیر مسلمان کے اس خلیفہ نے عشاء کی نماز کے بعد نوافل کی نیت باندھ دی. وہ شخص کہہ رہا ہے میرا کچھ کام تھا, میں بیٹھا رہا انتظار کر رہا. انہوں نے سورۃ بقرہ پہلی رکعت میں شروع کر دی. خیال کیا, میرا خیال ہوا راوی کہتا ہے کہ سورۃ بقرہ آدھی یا کچھ اس کا کچھ حصہ پڑھ کر رکوع کر لے گا, مگر حضرت پڑھتے جا رہے ہیں یہاں تک کہ سورۃ بقرہ ختم ہونے کو ہوئی. وہ کہتے ہیں میرا خیال ہوا کہ سورۃ بقرہ جو تقریباً 2.5 پارے ہے ختم کر کے رکوع کر لے گا. سورۃ بقرہ اس نے ختم کی, آل عمران شروع کر دی. میرا خیال ہوا کہ آل عمران ختم کر کے پھر دوسرے رکوع کر لے گا, اس نے وہ ختم کر کے سورۃ نساء رکوع کر دی. یہاں تک کہ اس نے کئی پارے پڑھ لیے, 10 پارے ایک ہی رکعت میں, اور پھر کتنا طویل رکوع کیا, اتنا طویل اس نے سجدہ کیا, اور اس کے بعد دوسری رکعت بھی اس طرح طویل تھی. اور ہر آیت پر یا چند آیات کے بعد وہ کافی آیتیں جب آتی تھی چیخیں مار مار کر روتی تھی. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے 40 حج کی آخری حج میں بیت اللہ شریف کے حاجی سے چابی مانگ کر اس کے اندر تشریف لے گئے, اور 2 رکعت نفل کی نیت باندھ لی. ایک ہی رکعت میں انہوں نے 15 پارے پڑھ لیے, پھر سجدہ کر کے سر اٹھایا, اور دوسری رکعت میں بقیہ 15 پارے پڑھ لیے. جب 2 رکعت میں ایک رات میں سارا قرآن مجید پڑھ لیا, عبداللہ ابن زبیر جس کا ذکر ابھی میں نے کیا, اس کی نماز عجیب نماز ہوتی تھی. کاش کہ ایسی نماز کی ایک جھلک ہمیں اور آپ کو کبھی نصیب ہو جائے. وہ جب نماز کی نیت باندھ لیتے تھے اسے کسی چیز کا پتہ نہیں چلتا تھا. ساتھی وغیرہ آپس میں لوگ شور کرتے تھے, باتیں ہوتی تھی, وہ فرماتے تھے کہ میں نماز کی نیت باندھتا ہوں, اب شور نہ کرو, تھوڑی دیر کے بعد میں نماز پڑھوں گا, پھر جو جی میں آئے شور کرو یا نعرے لگاتے رہو, مجھے کوئی پتہ نہیں ہوگا تم کھڑے شور. چنانچہ ایسا ہی ہوتا تھا, نماز کی نیت باندھ لیتے تھے اسے کسی چیز کسی آواز کا پتہ نہیں چلتا تھا, شور کا کوئی پتہ نہیں چلتا تھا. ایک بار گھر میں نوافل پڑھ رہے تھے, گھر میں آگ لگ گئی, خلیفہ کے گھر میں آگ لگ گئی, لوگ دھڑا دھڑا آئے, پانی ڈال رہے ہیں, شور ہو رہا ہے, ادھر جاؤ, یہ کرو, اور پھر آگ لوگ نے بجھائی, کتنا شور اور ہنگامہ برپا ہوا ہوگا. عبداللہ ابن زبیر ایک کونے میں نماز پڑھ رہے ہیں, اسے کوئی پتہ نہیں ہے. سلام پھیرنے کے بعد آگ تو بجھ چکی تھی, بعض لوگ کھڑے تھے, فرمایا یہ کیا ہو گیا, کدھر آئے تھے, کیا کام تھا تمہارا. لوگوں نے کہا حضرت آپ کے گھر میں آگ لگ گئی تھی, آپ ان کو پتہ نہیں چلا. فرمایا واللہ مجھے کوئی پتہ نہیں. تاریخ میں لکھا کہ ایک دن اپنے کمرے میں نوافل پڑھ رہے تھے, پاس اس کا بچہ چھوٹا شیرخوار پڑا ہوا, اوپر چھت سے سانپ گرا اور اس کے بچے سے لپٹ گیا. اس کی بیوی نے شور کر دیا, ہمسایا آئے, ادھر ادھر شور ہو گیا, لوگ آئے, سانپ کس طرح بچے سے ہٹائے, کوئی یہ تجویز بتاتا ہے, کوئی یہ ہے, کوئی رو رہا ہے, کوئی چیخ رہا ہے, اس کی بیوی رو رہی ہے, بہنیں وغیرہ رو رہی ہے, اللہ میں ہمارا بچہ شکار
مر گیا اور یہ ہوگا یہ ہوگا بڑی مشکل سے لوگوں نے اس سانپ کو ہٹایا بڑے شور و شغب کے بعد جب قصہ ختم ہوا تھوڑی دیر کے بعد عبداللہ ابن زبیر نے سلام پھیرا بیوی نے کہا رو رو کے کہ خدا را اگر آپ کو ہماری فکر نہیں ہے تو اپنی شیرخوار بچے کا خیال تو کرتے آپ کے پاس تو سانپ گرا اگر آپ پہلی مرتبہ خیال کرتے تو اتنی تکلیف نہ بڑھتی کتنے قابل ہو اس نے رو رو کے کہا واللہ میری بیوی میں خدا کو گواہ کہہ کے بیت اللہ شریف کو گواہ بناتا ہوں کہ مجھے سانپ وغیرہ لوگوں کا کوئی پتہ نہیں چل رہا آج مسلمانوں کی دلوں میں دیگر دنیاوی خیالات جمع ہوئے ہیں اس لیے ان کی نماز پڑھ کے توجہ اور طرف ہے اس کا دینی کام پر توجہ اور طرف ہے ہماری حالت یہ ہے جو شاعر بیان کر رہے ہیں رہتا ہے ان کے پاس تو اغیار کا ہجوم ہماری حالت بیان ہو رہی رہتا ہے ان کے پاس تو اغیار کا ہجوم ماد قدیم یاد دلاؤں تو کس طرح ہو مسلمان کے دلوں میں دنیاوی چیزوں کا ہجوم لگا رہتا ہے یک دل خیل آرزو یک دل خیل آرزو دل بکجا کجاتے ہم تنہا مدا ادا شد پمب کجا کجا ہم اس طرح مسلمان جس کے دل پر اس طرح خیالات چلے ہوئے ہوں انہیں کس طرح توجہ ہو سکے گی دینی کاموں کی طرح اگر قابل بہت کم ہوگی مسلمان کی حالت آج یہ ہے جو یہ شاعر بیان کر رہا ہے کہتا ہے رہتا ہے ان کے پاس تو اغیار کا ہجوم عہد قدیم یاد دلاؤں تو کس طرح وہ گھر جو رنج غم کے بغل کی زد میں ہو مسلمان کے گھر اور مسلمان کی یہ زندگی دوستو آخرت کی آگ کی زد میں ہے وہ گھر جو رنج غم کے بغل کی زد میں ہو اس گھر میں اب چراغ جلاؤں تو کس طرح لا انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون القرآن هذا پر تاثیر ہے لیکن ہم پڑھتے ہیں ہم تاثیر کا پورا پتہ نہیں چلتا وجہ یہ کہ ہمارے دل پر اغیار اور دنیاوی خیالات جمی ہوئے ہیں اللہ فرماتے لو انزلنا هذا القرآن على جبل اگر یہ قرآن ہم پہاڑ پر نازل فرماتے تو پہاڑ نظر ہو جاتے مگر اے انسان آپ قرآن پڑھ رہے اور آپ کو پتہ نہیں چلتا ادھر قرآن پڑھا جا رہا ہے ادھر آپ کے خیالات دنیا کے کام میں لگی ہیں نگاہ الجھی ہوئی ہے رنگ روپ میں نگاہ الجھی ہوئی ہے رنگ روپ میں خیرت کھوئی گئی ہے چار سو میں مسلمان کی حال یہ ہے نگاہ الجھی ہوئی ہے رنگ روپ میں نہ چھوڑے دل فغانِ صبح گاہی نہ چھوڑے دل فغانِ صبح گاہی اما شاید ملے اللہ میں نہ جاتا کامیابی صرف اس کلمے میں ہے دوستو لا الہ الا اللہ آپ سب بڑے محبت سے لا الہ الا اللہ زور سے پڑھیے بھائی ایک ایک جملہ اپنے پاس لکھ کر رکھتے تھے ہمیشہ کے لیے کوئی ایک جملہ ان کے لیے بطور وعظ کافی تھا بعض بزرگان دین جو ہے اپنی مہر جو لگاتے تھے خاص مہر اس پر کوئی خاص چھوٹا سا جملہ کنڈا کرتے تھے تاکہ اس سے اسے نصیحت حاصل اور عبرت حاصل ہو
حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ مسلمانوں کی خلیفہ خلیفہ ثالث ان کی جو اصلی شان اور خلافت والی مہر تھی اس پر یہ جملہ کندا تھا اپنی نصیحت کے لیے انہوں نے یہ پسند فرمایا تھا یہ جملہ جب وہ مہر لگاتے تھے یہ جملہ آتا تھا یہ نشانی تھی خلیفہ کی مہر ہے جملہ یہ تھا اما ان تصمت و اما ان تندم یا عثمان اے عثمان زیادہ بے جا باتیں مت کیا کرنا یا تو خاموش رہو یا تو خاموش رہو خاموش نہیں رہتے تو پشیمانی کے لیے غمگین ہونے کے لیے تیار ہو بے جا باتوں میں نہیں بولنا چاہیے جہاں دین کی بات ہو وہاں تو بات انسان کرے اس کے بغیر انسان کی یہ بہتری ہے کہ وہ خاموش رہے یہ زبان انسان کو تباہ کر دیتی ہے هل يحب الناس في على من اخرهم في النار الا حصائد السنتهم حديث شريف میں آتا ہے کہ یہ زبان کے خرافات اور زبان کی بے جا باتیں انسان کو دوزخ کی آگ میں اوندھے میں ڈال دیتی ایک بار حضرت عمر رضی اللہ عنہ مسجد نبوی میں داخل ہوئے صدیق اکبر کی خلافت میں دیکھا کہ مسلمانوں کے خلیفہ اعظم صدیق اکبر جو سب سے بڑھ کر درجہ انسانوں میں انبیاء کے بعد وہ اپنی زبان کھینچے ہوئے مار رہے ہیں حضرت عمر دوڑتے ہوئے آئے فرمایا محمد یا خلیفہ رسول اللہ اے مسلمان کے قریب ہے کیا کر رہے ہو زبان مار رہے ہو صدیق نے رو کے فرمایا عمر آپ نہیں جانتے ہاں الذی کبتنی حصائد فی النار فرمایا عمر آپ کو پتہ نہیں ہے اس زبان کی خرافات تو ہمیں دوزخ میں ڈالتی ہے یہ زبان ہی ٹھیک نہیں ہوتی یہ ٹھیک ہوتی تو پھر ہم بھی ٹھیک ہو جاتے حدیث شریف میں آیا ہے کہ لا تصبح الاعراب الا وتقول للسان یا لسان استقیمی فان استقمت نستقیم والا فلقنا جب ہر صبح تمام بدن کے اعضاء زبان کو کہتے ہیں اے زبان تو درست ہو جا تو ہم بھی درست رہیں گے اگر تو خراب ہو گئے ہم تو تیرے تابع ہیں ہم بھی تباہ ہو تھوڑی سی تھی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی شاہی مہر کے الفاظ یہ تھے اما ان تصمت و اما ان تندم یا عثمان حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کی جو شاہی مہر تھی اس پر یہ الفاظ کنڈا تھی ان الحکم الا للہ ان الحکم الا للہ حکم صرف اللہ کا چلنا چاہیے انسان کی زندگی میں انسان کی تجارت میں انسان کے سفر میں انسان کی حرکات و نشست و برخاست میں ہر چیز میں چاہے نکاح ہو بیاہ ہو شادی ہو موت ہو غم ہو خوشی ہو حیات ہو موت ہو سب جگہ اللہ جل جلالہ کا حکم نافذ ہونا چاہیے اللہ کے حکم کے مطابق عمل کرنا چاہیے ان الحکم الا للہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی جو خشائی مہر تھی اس پر یہ الفاظ کردہ تھے اسی میں تمام زندگی سمجھ سکتی ہے اگر انسان موت کرے وہ یہ الفاظ تھے کفا بالموت واعظن یا عمر کفا بالموت واعظن یا عمر اے عمر یہ کا ترجمہ ہے اے عمر موت سب سے بڑھ کر واعظ ہے موت کو یاد کر بس یہی واعظ ہے یہی نصیحت ہے اگر موت یاد نہ آئے بڑی بڑی تقریریں سن لے انسان متاثر نہیں ہوتا کفا بالموت واعظ ذرا اندازہ لگا جس سب کے سامنے موت ہر وقت سامنے ہو یہ سب سے بڑھ کر اس کی کامیابی ہے ہم موت کو بھول چکے ہیں آگاہ ہو اپنی موت سے کوئی بشر نہیں
اپنی موت سے کوئی بچر نہیں سامان کو برتا ہے مسکی ہری سندر ہم عالم آگے روت وہ در کپائے رزق و اجل در کپائے کو شاعر کہتا ہے مسلمان انسان مسکین رزق کے پیچھے لگا ہوا ہے وہ رزق کے پیچھے ہوتا ہے موت اس کے پیچھے لگی ہوئی ہوتی ہے نہ معلوم کہاں اسے گرفتار کرتے صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی جو شاہی اور خلافت والی مہر تھی اس پر یہ الفاظ کندہ تھے حسبی اللہ حسبی اللہ اللہ جل جلالہ کافی ہے حسبی اللہ شاعر کہتا ہے بڑے بڑے فرعون آئے دنیا سے آج ان کا کیا پتا ہوگا کیا حالت ہوگی دنیا سے چلے گئے عذاب میں مبتلا ہوں گے انہیں اپنی شاعری کا پتا بھی نہیں ہوگا نہ وہاں فوج ہوگی نہ لشکر ہوگا نہ بھائی ہوں گے نہ دولت ہوگی ایک شاعر کہتا ہے کل پاؤں ایک کاسے سر پر جو آپ پڑا کل پاؤں ایک کاسے سر پر جو آپ پڑا شاید کہہ رہا ہے کہ میں جا رہا ایک ڈیرے پر ٹکڑ معلوم ہو رہا تھا یوں میں نے اسے پاؤں مارا تو ٹکڑے ٹکڑے ہوا دیکھا تو وہ انسانی کھوپڑی تھی نہ معلوم کتنے ہزار سال پہلے مر گیا تھا کوئی کھوپڑی کی یہ حالت تھی اس کھوپڑی سے ہوا کہ یہ آواز آئی بزبان حال کل پاؤں ایک کاسے سر پر جو پڑا کل پاؤں ایک کاسے سر پر جو پڑا کہنے لگا کہ دیکھ کی چل رہا بے خبر کہنے لگا کہ دیکھ کی چل رہا بے خبر میں بھی کبھی کسی کا سر پر اٹھا سب سے آواز آیا انسان بڑے زیادہ تکبر سے مت چلنا ذرا عاجزی سے چلنا میں بھی کسی وقت ایسا مغرور اور تکبر والا سر تھا آج میری حالت کیا آپ کی بھی ایسی حالت اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون اللہ فرماتے ہیں انسانوں کے حساب کا وقت اور موت کا وقت اب قریب آ رہا ہے وهم في غفلة مگر آج تو اس کے انسان غفلت میں ہے انسان غفلت میں ہے مگر آج اگر غفلت میں آپ تو غافل کو تو جھنجھوڑ جھنجھوڑ کر بیدار کیا جا سکتا ہے انسان تو غفلت سے بھی آگے ہے وہم معرضون انسان تو اعراض کر رہے ہیں آپ ادھر کھینچے نماز کی طرح وہ کہتا ہی نہیں آپ ادھر نصیحت کریں ادھر آؤ بھائی ہمارے ساتھ نماز پڑھ لو ہمارے ساتھ نیک کام کر لو وہ کہتا اقترب للناس حسابهم في غفلة معرضون اس طرح جس طرح آج ہم اور آپ زندہ ہیں اس طرح بہت بڑے لوگ زندہ تھے آج کوئی بھی نہیں ہے آپ کی بہن کا ہے دوستو آپ کے بڑے جوان بھائی ہوں گے آج وہ کوئی آپ کے بہت سے پیارے بیٹے ہوں گے
یہ تو اس کا جوتا پڑا ہے آج وہ قبول ہے چمن کے تخت پر جس دن شاہ گل کا تجمل تھا چمن کے تخت پر جس دن شاہ گل کا تجمل تھا ہزاروں بلبلوں کی شور ہزاروں بلبلوں کا شور تھا وہ گل تھا چمن کے تخت پر جس دن شاہ گل کا تجمل تھا ہزاروں بلبلوں کا شور تھا ہم گل تھا لیکن جب آئے دل خزاں کے کچھ نہ تھا جو خار گلشن میں ایسا زمانہ آئے گا کبھی آپ دیکھ رہے باغ میں پھول ہیں اس کے بعد وہ چلے جاتے ہیں پھول ختم ہو جاتا ہے اس طرح آج ہمارا دن آئے ایک وقت آئے گا کہ ہمارا آپ قبر میں لے کے ہوئے ہوں گے ہماری بہنیں ہمارے بھائی ہمارے بیٹے ہم پر روئیں گے کہیں گے یہ چادر ہے یہ جوتا ہے وہ نہیں شاعر کہہ رہے جب آئے دن خزاں کے کچھ نہ تھا جو خار گلشن میں جب آئے دن خزاں کی کچھ نہ تھا جو خار گلشن میں بتاتا باغ بارو رو یہاں غنچہ یہاں گل تھا قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین یہی کامیاب زندگی ہے جس کی حرکات اللہ جل جلالہ کی رضا کی تابع ہے صدیق اکبر کا یہ جملہ جو موت پر جنہوں نے موت پر کندھا کیا تھا فرماتے ہیں کہ اس میں بہت بڑی نصیحت ہے وہ جملہ یہ تھا حسبی اللہ حسبی اللہ اے صدیق تمام دنیا ایک طرح ہو جائے کوئی پرواہ نہ کر اللہ کو حاصل کر حسبی اللہ ساری دنیا آپ کی حامی سہی ساری دنیا آپ کی حامی سہی ہر قدم پر میری ناکامی سہی دین اور اسلام میں ہوں سخرو دین اور اسلام میں ہوں سخرو کفر کی دنیا میں بدنامی سہی اللہ جب مل جائے اللہ کیا احساس ہوا تو کفر وغیرہ مخالفین کا کوئی ڈر نہیں ہے ان کی باتوں کی کوئی فکر نہیں ہے تو خدا ہی کی ہوئے پر تو چمن تیرا ہے تو خدا ہی کی ہوئے پر تو چمن تیرا ہے یہ چمن چیز ہے کیا سارا وطن تیرا ہے من کان للہ کان اللہ لہ جو خدا کا ہو گیا اللہ فرماتے میں ان کا ہو گیا اللہ جل جلالہ جو طاقت کا سر چشمہ ہمارے خالق ہمارے مالک ہے ہمارے رازق ہے جب وہ مل گیا تو سب کچھ مل گیا من کان للہ کان اللہ لہ حبیب طاہر بڑے بزرگ گزرے ہیں ان کے بارے میں آتا ہے کہ جمعہ کا وقت ہو گیا اس کے گھر سے جمعہ کی جگہ جانے مسجد قدرے دور تھی کئی میل دور تھی وہاں جانا پڑتا تھا واپس ہی کہیں شام کے وقت ہو سکتی تھی بزرگ تھی جمعہ کا وقت ہو گیا بیوی نے کہا ہے حبیب گھر میں بچوں کے لیے کوئی آٹا نہیں ہے آٹا ختم ہو چکا ہے اور چکی والے کے پاس جو ہم گندم لے گئے ہیں اس کو ابھی لے آنا ورنہ رات کو بچی بھوکے ہو گئے اور یہ بھی خطرہ ہے کہ وہ گندم اور وہ آٹا کوئی اور لے جائے پتہ بھی نہیں اگر آپ آج وہ نہ لے آئے تو کل تک نہ وہ آٹا ملے گا نہ وہ گندم ملے گی اور بچے بھوکے ہیں اس نے کہا اللہ ایک طرف آٹا ہے اور بچوں کی بھوک ہے ایک طرف آپ کی نماز ہے بیوی نے کہا حبیب ایک اور کام بھی ہے آپ تو جمعہ پر جا رہے ہو ہمارا تو ایک گھر ہے وہی سب کچھ ہماری روزی ہے اس پر لکڑیاں چون چون کر بیچتے ہیں گزارا کرتے ہیں
اسی پر دور سے پانی لاتے ہیں وہ ہماری زندگی کا سرمایہ ہے اے حبیب یاد رکھ وہ گھڑا جنگل کی طرف بھاگ گیا ہے بڑی تلاش کے بعد نہیں ملا اگر رات سے قبل قبل تلاش نہیں کیا آپ کو پتا ہے رات دن رات کو یہاں شیر آتے ہیں گدے جانوروں کو کھا جاتے ہیں گھڑا پھر نہیں ملے گا ہم تو تباہ ہو جائیں گے اس نے کہا اللہ ایک طرف گدے کی تلاش ہے واقعی جس کی ہمیں ضرورت ہے دوسری طرف کی نماز ہے بیوی نے کہا حبیب آپ کو یہ بھی معلوم ہو آج زمین پر پانی لگانے کی باری ہے جو عین جمعہ کے وقت وہ پانی لگانی ہوگی اگر آپ اپنی باری کے وقت موجود نہ تھے تو آپ کی باری پر پانی کوئی اور لگا دے گا اور پھر سال چھ آٹھ ماہ کے بعد پانی کی باری نہیں آئے گی ہم تباہ ہو جائے گی زمین خشک رہ جائے گی خدا را جمعہ نماز کے لیے مت جائے گی مگر اس نے ایک بات بھی نہیں سنی اور جمعہ پڑھنے چلا گیا فرماتے ہیں اللہ کی بات پیچھے نہیں ڈال سکتی جمعہ نماز پڑھنے کے بعد واپس آ رہے ہیں شام ہو چکی تھی شام کی نماز راستے میں پڑھ لی جب گھر پہنچ گیا دروازہ کھولا دیکھا تو گھر کے اندر آگ جل رہی ہے روٹی پکائی جا رہی ہے خوش ہوا کہ اچھا تو مل گیا پوچھے بھی کیسے ملا دوسرے کونے پہ دیکھا تو وہاں اس کا گدھا جو ہے اپنی جگہ پر باندھا ہوا کھڑا ہے پتہ نہیں کون لے آیا ہے حیران رہ گیا اندر گیا بیوی کو کہا کیا ماجرا ہے بیوی نے کہا بھائی بات یہ ہے حبیب کہ ہمارے ہمسائے نے بھی وہ بھی گندم لے گئے تھے آٹے پیسنے کے لیے وہاں گندم پیسنے کے لیے لے گئے تھے چکی پر وہ اپنے گھڑے پر جو ہے آٹا ہمارا آٹا لے کر ہمارے گھر میں ڈال چکے اور کہا کہ حبیب کو کہہ دو کہ مجھے معاف کر دے تمہاری بوری غلطی سے میں نے اپنے گھڑے پر ڈال دی جب یہاں پہنچا تو پتا چلا کہ یہ تو میری نہیں ہے اب میں واپس جاتا ہوں اپنی بوری لیاؤں گا تم اپنی بوری آٹے کی لے لو حبیب نے کہا گدھے کا قصہ کیسے ہے وہ تو بچ نہیں سکتا تھا اس نے کہا کہ تھوڑی دیر کے بعد شام سے کچھ قبل ہم نے دیکھا کہ دور سے گدھے گدھا جو ہے اس کی آواز آ رہی ہے جیسے ایک درندہ اس کے پیچھے ہو بہت دور ایک درندہ جیسے اس کے پیچھے ہو گدھا کبھی ادھر بھاگتا ہے کبھی ادھر ہم نے دیکھا کہ درندہ اسے کچھ کہتا نہیں گئے گا کہ گھر کی طرف بھگا رہا ہے جب قریب ہم نے دروازہ کھولا تو دیکھا کہ گدھا دروازے پر پہنچ گیا اور شیر اس کے پیچھے آ رہا ہے کھاتا نہیں ویسے گھر کی طرف لا رہا ہے جب گدھا گھر میں داخل ہو گیا شیر نے دودھ پلا دی اور خوشی سے اس نے چنگارنا شروع کر دیا تھوڑی دیر کھڑا رہا ہے کہ سلامی دے رہا ہے پھر چلا گیا ابھی یہ باتیں ہو رہی ہیں کیا خبر ہو رہی ہے کہ کسی نے ہم اطلاع دی کہ بھائی آپ کی زمین پانی سے پر ہو گئی ہے اور پانی سے پر کھڑی ہے آپ کا بند بھر گیا ہے کس طرح وہ اس طرح کہ آپ سے پہلے جس کی زمین تھی جس نے پانی لگانا تھا اس نے بہت زیادہ پانی لگا دیا اس کا بند اتفاق سے ٹوٹ گیا سارا پانی آپ کے بند میں جمع کھڑا ہے حبیب سجدہ ریز ہو گیا اور کہا حسبنا اللہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل روزہ بھی کہا اے اللہ میں نے آپ کا ایک کام کیا جمعہ کی نماز پڑھ لی آپ نے میرے تین کام کر لیے اللہ تو کس طرح رحم ہے سفر لائن اللہ اور سے پڑھ کا خیال رکھنا چاہیے چاہے چھوٹی ہو یا بڑی
یہ دنیا آزمائش کا ہے کچھ مدت تک آزمائشیں آتی ہیں لیکن جو شخص اللہ کا ہو گیا یاد رکھیے اسے دنیا بھی مل گئی اور آخرت بھی مل گیا کچھ آزمائشیں آتی ہیں ہمارا دین اسلام کے لیے دین کے لیے کوئی بڑی تکلیفیں اٹھائی بھی نہیں ہے یہ تبلیغی جماعت تو یہی تو بتلا رہی ہے کہ آئی اے انسان ہم بھی کچھ صحابہ کی زندگی کے مطابق کچھ اوقات دین کو دے دے اللہ کو دے دے اگر ہم نے اللہ کو اوقات دی اللہ ہمارا ہو جائے گا ہماری زندگی بھی بن جائے گی اور آخرت بھی بن جائے گی آزمائشیں آتی ہیں لیکن آزمائشوں کے بعد پھر جب اللہ انہی کا ہو جاتا ہے پھر دنیا بھی ان کے حصے میں آتی آخرت بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سید کونین تھے انہوں نے اسلام کے لیے کتنی قربانیاں دی ہیں صحابہ نے کتنی تکلیفیں برداشت کی ذرا غور فرمائیے گا کہ ہم اور آپ نے اسلام کے لیے کتنی تکلیفیں اٹھائی ہیں وہ سید کونین تھے جس کے لیے یہ زمین و آسمان پیدا ہوئے ہیں یہ ستارے پیدا ہوئے ہیں یہ جنت و دوزخ اور یہ تمام نظام پیدا کیا گیا ہے مگر انہوں نے بھی پتھر کھایا تکلیفیں اٹھائی ہم اور آپ نے تو خون کا پسینہ بھی نہیں بہایا ہوگا ایک شخص کہہ رہا ہے جو بعد میں مسلمان ہوا صحابی ہے وہ خود فرماتے ہیں کہ میں مکہ مکرمہ گیا اس وقت وہ مسلمان نہ تھا کہتے کہ میں مکہ مکرمہ میں ایک گلی میں جا رہا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک عرض و حکیم قصہ سنا رہے ہیں وہ خود فرماتے کہ میں ایک گلی میں جا رہا تھا دیکھا کہ ایک حسین جوان ایک گلی سے نمودار ہو گیا چہرے سے انوار چمک رہے تھے حسین نہایت عجیب آروم مگر دیکھا کہ ادھر پیچھے سے اوباش لڑکے لگے ہوئے ہیں کوئی ادھر پتھر مار رہا ہے کوئی ادھر پتھر مار رہا ہے خیر یہ نوجوان جوان آدمی آ رہے ہیں کبھی پتھر پنڈلی پر لگ رہا ہے کبھی ران پہ لگ رہا ہے کبھی ہاتھ پہ لگ رہا ہے کبھی مونڈے پہ لگ رہا ہے وہ کبھی ادھر ہو جاتے ہیں کبھی ادھر ہو جاتے ہیں کبھی یوں ہو جاتے ہیں جا رہے ہیں مصیبت اس وقت بڑھ گئی جس گلی میں جا رہے ہیں ادھر سے لڑکے شریر آ رہے ہیں دوسری اس گلی کے دوسرے رخ سے بھی لڑکے شریر آ گئے اس جوان کو بیچ میں گرفتار کر دیا ادھر بھی پتھر مار رہے ہیں ادھر بھی پتھر مار رہے ہیں وہ ایک درس ایک دیوار کے سہارے کھڑے ہیں بالکل حیران کھڑے ہیں غمگین کھڑے ہیں بدن نوجوان ہے یہ شخص کہتا ہے میں دور سے دیکھ رہا ہوں کہ اللہ یہ کتنا مظلوم شخص ہے مکہ جیسے شہر میں کوئی اس کا رفیق نہیں ہے کوئی رشتہ دار نہیں ہے کہ لڑکوں نے گھیر لیا کوئی بچانے کے لیے نہیں آ رہا لڑکے جب تھک گئے تو چلے گئے تو میں نے لوگوں سے پوچھا ادھر بڑے آدمی بھی تو تھے تماشا دیکھنے کے لیے میں نے انہیں کہا کہ یہ مسافر یہ غریب مسکین کون ہے کیا یہاں کوئی رشتہ دار نہیں ہے تم مکے میں انہوں نے کہا یہ محمد ابن عبداللہ ہے جس نے نبوت کا دعویٰ کیا یہ حالت اس کی لائی میں نے کہا عجیب بات ہے تم انسان تو دست کھا دیتے انہوں نے کہا نہیں وہ جوان یوں کھڑا ہے لڑکے بھی ادھر پکڑے ہوئے راستے میں کھڑے ہیں اتنے میں ایک حسین لڑکی کو اطلاع ملی شاید وہ دوڑتی ہوئی آئی اور برتن میں پانی لا کر اس آدمی کو پیش کر دیا اس نے پانی پیا دودھ میں کھڑے وہ لڑکی بلک بلک کر رونے لگی اس شخص نے جوان نے حسین نے جو جوان نے اس لڑکی کے سر پر ہاتھ پھیرائے اس کی بیٹی تھی فاطمہ الزہرا کی فرمایا بیٹی رونا مت آپ کے ابا جان پر یہ مصائب ہمیشہ نہیں آئیں گے یہ محمد عبداللہ ہمارے سید کونین صلی اللہ علیہ وسلم تھے اور یہ لڑکی صاحبزادی فاطمہ الزہرا تھی ابو طالب کی وفات کے بعد
اس طرح مصیبت حضور پر ٹوٹ پڑی مگر بعد میں آپ نے دیکھا اللہ جل جلالہ نے ہر قسم کی شہنشاہی روک داد دیا ساتھ دیا وہی الگ تھا مفتو ہو گیا اے انسان آپ نے اسلام کے لیے کیا بہایا ہے کیا قربانیاں دی ہیں کوئی کس کس پر ترس آپ نے کھایا ہے اب ہمارے اور آپ کے امتحان کے دن ہیں اس چمن میں لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون سکتے ہیں تبلیغی جماعت یہی تو بتلا رہی ہے کیا یہ ہماری زندگی ہے ہم نے دین کی خدمت کرنی ہے دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کتنی خدمت نبی کے باغوں میں عہد کہن کا انتہام ہوگا نبی کے باغوں میں عہد کہن کا انتہام ہوگا چمن میں خوش نوایا نے چمن کا انتہام ہوگا نبی کے باغوں میں عہد کہن کا انتہا ہوگا چمن میں خوش نوایا نے چمن کا انتہا ہوگا صحابہ نے لہو سے آب یاری کی تھی گلشن کی صحابہ نے لہو سے آب یا صحابہ نے لہو سے آب یاری کی تھی گلشن کی ہماری باری ہے اب جام تن کا انتہا ہوگا اب ہماری اور آپ کی باری ہے تکلف برطرف اے قوم یہ شیری غذا کب تک تکلف برطرف اے قوم یہ شیری غذا کب تک کبھی تو زہر سے کام ہو تو ان کا انتہا ہوگا سب پڑھنا الہ الا اللہ حقیر مت سمجھئے کیا پتا ہے اس میں رضا خدا پوشیدہ اور آپ کا بیڑا پار ہو جائے اور کسی گناہ کو حقیر سمجھتے ہوئے اس کے کرنے ارتکاب کی جرات مت کرے کیا پتا ہے کہ اس میں اللہ کا غصہ چھپا ہو اور آپ تباہ ہو جائے حدیث شریف میں آتا ہے کہ ایک عورت نے بلی باندھ رکھی یہاں تک کہ بلی مر گئی نہ تو کھلایا نہ بلی کو چھوڑا تاکہ بلی خود اپنا رزق تلاش کرے اللہ جل جلالہ نے اس گناہ کی وجہ سے اس عورت کو دوزخ میں ڈال دیا ایک حدیث میں آتا ہے بینما رجل یمشی فی الطریق اذ وجد غصن شوکت فاخرها فشکر اللہ له فغفر ایک شخص درخت راستے پہ جا رہے تھے راستے میں کانٹے دار لکڑی کو دیکھا ہٹا دیا اللہ جل جلالہ نے اس کے یہ عمل قبول فرمایا اور جنت میں داخل فرما دیا برادران اسلام کبھی تھوڑی سی چیز بھی بہت بڑی بن جاتی ہے حضرت عبد الوہاب شعرانی جو بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں مصر کے نویں صدی میں وہ فرماتے ہیں کہ میری بیوی درد ذہن میں مبتلا تھی کئی دن تک درد ذہن حاملہ تھی بچہ نہیں ہو رہا تھا وہ چیختی رہی میری ساس بھی بیٹھی ہے میں بھی بیٹھا ہوں تمام علاج طبا وغیرہ کا علاج ختم ہو گیا بیوی جو ہے حالت نظامی ہے اب ہمیں یقین ہو گیا بیوی مر رہی ہے میں ایک طرف پریشان ہے میری ساس بھی رو رہی ہے چیخے مار رہی ہے بیوی مر گئی بس حالت نظر فرماتے میں پریشان تھا وہاں سے کمرے کے دروازے سے باہر نکلا بڑے ولی اللہ صاحب کشف ہے فرماتے ہیں کہ ایک طرف سے حاتم نے جو ایک فرشتہ ہوتا ہے ولی اللہ سے
فرماتے ہیں میں اس غار کے قریب گیا تھوڑے دیوار کان لگایا اندر کھن بنا اٹھتی جیسے مکھی کو کسی نے پڑھا میں نے انگلی اندر کرنا چاہا غار چھوٹے تو انگلی نہیں جا رہی تھی تو تنکا اٹھایا تنکے سے میں نے مکھی کو اس مکڑے سے چھڑا دیا مکھی ایک طرح اڑ گئی ایک طرح اڑ گئی اب میں باہر کھڑا ہوں کہ سوچ رہا ہوں ایک دو منٹ گزر گئے اس قصے میں سوچ رہا ہوں کہ اندر سے میری ساس جو ہے خوشی خوشی سے آواز دینے لگی اے تم آپ مبارک ہو بچہ ہو گیا بی بی بچ گئی تو سمجھتا ہے جو ذرہ ہے وہ ذرہ تو نہیں تو سمجھتا ہے جو ذرہ ہے وہ ذرہ تو نہیں تو سمجھتا ہے جو قطرہ ہے وہ قطرہ تو نہیں کبھی نیک تھوڑا سا عمل بھی بڑھ جائے تو سمجھتا ہے جو ذرہ ہے وہ ذرہ تو نہیں تو سمجھتا ہے جو قطرہ ہے وہ قطرہ تو نہیں یہ وہ قطرہ ہے جو دریا بھی بہا سکتا ہے یہ وہ قطرہ ہے جو دریا بھی بہا سکتا ہے یہ وہ ذرہ ہے جو طوفان بھی لا سکتا ہے سب پڑھ لا الہ الا اللہ Yeah.
مجھے حیرت ہوتی ہے میرا کلیجہ منہ کو آ رہا ہے رنگ کے کھڑے ہوتے ہیں جب یہ تصور کرتا ہوں پاکستانی مسلمان ایسے نہیں ہیں جو یہاں جنوبی افریقہ والوں مسلمانوں کو دیکھ رہا ہوں تمہارے ہاں ایک مظلوم قوم رہ رہی ہے کالے ان پر یاد رکھیے آپ سب سے ان کے ساتھ پیش آئیے ورنہ یہ انقلابات آتے رہتے ہیں ہو سکتا ہے کہ اللہ حالت بدل دے اور آپ پر الٹا حالت والا آ جائے آپ کے گھروں میں عورتیں مرد لڑکے لڑکیاں کام کرتی ہوں گے ان سے شفقت سے پیش آئیے محبت سے پیش آئیے ان پر طرز کھائیے جس طرح آپ ہاتھ پاؤں رکھتے تھکتے ہیں وہ بھی تھکتے ہیں جس طرح آپ کو تکلیف ہوتی ہے وہ بھی جس طرح ڈھانٹنے سے آپ ناراض ہوتے ہیں وہ بھی ناراض ہوتے ہیں اور یاد رکھیں ان کے بھی بچے جس طرح آپ کے بچے ہیں یہ اور بات ہے اللہ جل جلالہ نے انہیں آپ کی ملازم یا نوکر بنا دیا میں تو اس والا منظر کو یاد کر کے رونا آتا ہے جب گاڑی پر موٹر میں سوار ہو کر ساتھیوں کے ساتھ جا رہا تھا جب سے میں آیا ہوں ہفتہ دو سے تقریباً 4,500 میل سفر میں نے کیا ہوگا جا بجا کبھی ان کی عورتیں ہاتھ اٹھا کے کھڑی ہوتی ہے کبھی ان کے مرد ہاتھ اٹھا کے کھڑے ہوتے ہیں مسکین کبھی ان کے چھوٹے بچے جو ہے یتیم ہوں گے یا ماں باپ ہوں گے وہ دوڑتے ہاتھ اٹھاتے لیکن آپ مسلمان اس پر سیدھے یوں گزر جاتے ہیں کیونکہ یہ ہاتھ آپ کے لیے اٹھائے نہیں جیسا کہ آپ کے سینہ میں دل نہیں ہے کچھ اور چیز ہے ایک شاعر کہہ رہا ہے شب پیش خدا بگریز تمزار شب پیش خدا بگریز تمزار مسلمان چرا بارند گرم یہ رات اللہ کے سامنے رکھ کے اللہ مسلمان پر یہ آفت کیوں آ رہی ہیں شب پیش خدا بگری سمزار مسلمان چرا بارند گارند جواب آ رہا ہے اوپر سے ندا آمد نم دانی کی قوم ندا آمد نم دانی کی قوم دل دارند محبوب ندارم اوپر سے آواز آئی کہ بھائی مصیبت اس لیے آ رہی ہے کہ وہ دل تو رکھتے ہیں مگر دل جس مقصد کے لیے دیا وہ مقصد اسے نہیں ان کے دل نرم نہیں ہے سنگدلیاں ہیں لہم قلوب لا یفقہون بہا ابھی پرسوں ترسوں کی بات ہے ہم ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہے تھے برادران اسلام بارش ہو رہی تھی لڑکوں کی چھٹیاں ہوئیں اور جا بجا جنگل میں ساتھیوں نے بتایا بچوں کے گھر کئی کئی میل دور ہو گئے رات ہو رہی تھی جا بجا چھوٹے چھوٹے بچوں نے ہاتھ اٹھا اٹھا کے ہماری گاڑی یوں گزر گئی جو ہے جیسے کہ انہوں نے ہماری لیے ہاتھ اٹھایا نہیں میں نے کئی دفعہ ساتھیوں کو کہا تو علماء تھے ان کو تو اور ترس کھانا چاہے میرے کہنے کے باوجود انہوں نے کسی کو نہیں اٹھا وہ مجبور تھی کہ آپ کا معاشرہ یہ ہے سارے ایسے جا بجا دے گا 20 مسلمان کی گاڑیاں خالی گزر رہی ہے چھوٹے بچوں کو رات کا وقت ہوتا ہے وہی جگہ دیکھا وہ گورے لوگوں نے ان کو اٹھایا لیکن ہم مسلمانوں میں سے میں نے نہیں دیکھا کوئی یاد رکھے دوستو آپ کی گاڑی کی بھی زکات واجب ہے آپ کی زندگی کی بھی زکات واجب ہے حدیث میں آتا ہے کہ جس شخص کا گھوڑا ہو یا گھوڑا ہو جس طرح اس پر زکات فرض ہے اس طرح اس کی پشت پر کسی کو سواری کے لیے دینا اس پر سوار کرنا بھی ضروری ہے یہ بھی حق ہے اگر ایسا ترس نہیں تو اللہ جل جلالہ کا غضب بھی آ سکتا یہ چھوٹے یتیم بچے ہیں اس کو کون سوار کرے گا کیا پتا ہے ان پر ترس کھانے سے اللہ جل جلالہ کی رحمت حرکت میں آ جائے آپ کے گھر سے مصیبتیں دور ہو جائے آپ کی مشکلات حل ہو جائے کئی دفعہ رات کو دیکھا جوان لڑکیاں کھڑی ہوتی تھی ہمارے ساتھ یا اس طرح اور بھی یوں گزر جاتے تھے رات کا وقت عورتیں کدھر جائیں گی وہاں بار شریف کا بھی خطرہ ہوتا ہے کیا ہوگا اگر آپ کے پاس جگہ ہو اور آپ ساتھ لے جائیں تو آپ کی کوئی کمی تو نہیں آ سکتی ابھی آپ نے دیکھا حدیث میں آتا ہے ایک عورت مرد نے ایک روایت میں کہ عورت نے ایک کتے کو جبکہ وہ پیاسا تھا پانی پیا اور روایت میں کہ وہ فاجرہ بد کردار عورت تھی مگر ترس کا اللہ نے اسے جنت میں داخل فرما دیا اس لیے ترس اور محبت سے پیش آنا چاہیے ہمارے پاکستان میں ایسا کبھی نہیں کبھی نہیں ہوتا میرے علم میں نہیں آیا 20 جگہ یاد
کری ہوئی اور مفت اس کو اٹھا لیا کہ رات کا وقت ہے بیچارہ کدھر اور آپ عورت ان کو بھی نہیں اٹھاتے جوان ہے آپ کی بھی لڑکیاں ہیں آپ کے بھی بچے ہیں اور وہ بھی اس طرح ترستے ہوں گے اسی طرح آپ رحمت سے پیش آئیے انشاءاللہ اللہ آپ پر رحم فرمائے گا آپ اس چیز میں ان سے زیادہ ہیں ذرا تو بتائیں نہ قوت میں ان سے زیادہ ہے نہ بینائی میں ان سے زیادہ ہے ایک چیز میں آپ زیادہ ہیں اللہ نے آپ کو اسلام دیا ہے لیکن اسلام تو آپ کو یہی کہتا ہے کہ آپ ان کی غفاری کرے یہ چند باتیں عرض کر دی دوستو انشاءاللہ اس میں آپ حضرات اور ہمارا فائدہ ہوگا جنوبی افریقہ والوں کو چاہیے کہ اس طرح لوگوں پر ترس کرے اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو نیک عمل کی توفیق بخشے گا